बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। दोस्तों, इस दुनिया में एक ऐसी जन्नत जो एक इंसान ने बनाई, लेकिन वो अपनी बनाई हुई जन्नत में दाखिल नहीं हो पाया। ये वाक़या एक ऐसे मगरूर बादशाह का है जिसने इस दुनिया में सोने और चांदी का एक शहर बनाया, लेकिन चाह कर भी वो कभी इसके अंदर दाखिल नहीं हो पाया। आखिर क्या हुआ था उसके साथ? इस दुनिया में बहुत सी ताकतवर और ज़ोर आवर कौमें आई हैं जो अपनी सरकशी और मगरूरियत की वजह से इस दुनिया से मिटा दी गई। ऐसी ही एक कौम थी जिसको कौम आद के नाम से जाना जाता है। कौम आद बहुत ही ताकतवर और अजीम कौम गुजरी है। उनकी तरफ अल्लाह पाक ने अपने प्यारे नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा था, लेकिन कौम आद ने उनका इनकार किया और उस कौम पर अल्लाह का दर्दनाक अज़ाब नाजिल हो गया। कौम आद इरम नाम की एक बस्ती में रहने वाले थे, इसलिए उन्हें आद इरम भी कहा जाता था। ये इलाका उर्दन के पास नबा में आबाद था। ये लोग बहुत ही लंबे और मजबूत हुआ करते थे। इन लोगों ने अपनी ताकत और क़ुव्वत के बल से पूरे यमन पर कब्जा हासिल कर लिया। इन लोगों पर कई बादशाहों ने हुकूमत की, मगर दो बादशाह ऐसे आए जिनकी हुकूमत बहुत बड़ी और जाहो जलाल वाली थी। इनमें से एक का नाम शदीद और दूसरे का नाम शदाद था। उन लोगों ने अपने ज़माने में बेशुमार लश्कर और ख़जाने जमा किए थे। ये दोनों भाई इरम बिन साम बिन नूह की औलाद में से थे। इनकी हुकूमत गुमान, यमन, उर्दन और शुमाली अरब के इलाकों पर थी। जब शदीद की मौत हो गई तो पूरी हुकूमत शदाद को मिल गई। उसने तमाम कबाइली सरदारों और बादशाहों को अपना मुदियो फरमाबरदार बना लिया और इस तरह पूरा जनूबी अरब उसकी हुकूमत में शामिल हो गया। यहाँ तक कि उसने अपनी हुकूमत को उरूज तक पहुँचा दिया। उस हुकूमत ने उसे इतना मुतकब्बिर और मगरूर बना दिया कि उसने खुदाई तक का दावा कर डाला। ये बेशुमार मालो दौलत और बादशाहत के नशे में बदमस्त होकर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को ललकारने लगा। अल्लाह ताला ने उनकी तरफ बेशुमार अंबिया कराम को मबूस फरमाया और उनको हिदायत की तरफ बुलाया, लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी सरकशी और अना पर अड़े रहे और अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग काबिल हिदायत ना रहे तो अल्लाह ताला ने इन लोगों को इबरत का निशान बनाया और इन लोगों को तबाह बर्बाद करके रख दिया और इनका नामो निशान सिफ़ाए हस्ती से मिटा दिया गया। अल्लाह ताला ने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इनसे इबरत हासिल करते हैं। खुदाई का दावा करने वाले बदबख्तों में से एक बदबख्त शदाद भी था, जिसने अल्लाह ताला की वहदानियत को ललकारा और सरकश और नाफरमान हो गया। प्यारे दोस्तों, शदाद कौन था और किस तरह अल्लाह ताला की नाफरमानी की और खुदाई का दावा किया और किस तरह उसने दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की और उसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह ताला ने इस बदबख्त को किस तरह दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और उस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मालिकुल मौत अलैहिस्सलाम ने दर्दनाक तरीके से उसकी रूह कब्ज़ की। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, शदाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि इनकी जैसी कौम ना अल्लाह ताला ने इनसे पहले पैदा की और ना ही इनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद एकाफ के अंदर आबाद थी। शदाद के दौरे हुकूमत में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और हमेशा शदाद को ईमान की दावत देते थे। एक दिन शदाद ने पूछा कि अगर मैं आपकी बातों पर ईमान ले आऊँ तो अल्लाह मुझे क्या इनाम देगा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुझे जन्नत देगा जिसमें तू हमेशा चैन से रहेगा। शदाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से जन्नत के औसाफ पूछे तो उन्होंने जन्नत की खुसूसियात तफसील से बयान फरमाई। ये सुनकर शदाद बोला कि मुझे अल्लाह की जन्नत की कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी जन्नत मैं खुद ही बनवाऊँगा। उस दिन से शदाद की मुसलसल ये कोशिश रही कि वो एक ऐसा शहर तामीर कराए जो हर लिहाज से जन्नत जैसा हो। उसने अपने भांजे को, जो ईरान का हाकिम था, कहला भेजा कि जितना सोना चांदी तुम्हारे पास जमा है वो फ़ौरन मेरे पास भेज दो। उसने ऐसा ही किया।
شداد نے پورے ملک میں اپنے کارندے روانہ کیے جو بہت بڑی مقدار میں سونا چاندی جمع کر کے لائے۔ شداد نے جنت بنانے کے لیے ملک شام میں ایک صحت افزا مقام کا انتخاب کیا اور ماہر معماروں کے ذریعے وہاں ایک مضبوط اور مستحکم فصیل تعمیر کرائی، جس کے اندر سونے اور چاندی کا محل تعمیر کرایا اور اس کی دیواروں کو قیمتی جواہر سے سجایا۔ اس نے شہر کے وسط میں ایک ایسی نہر بنوائی جس کے پانی میں سنگریزوں کی بجائے ہیرے جواہرات بہتے تھے۔ سونے کے ایسے درخت لگوائے جن کے خوشوں میں مشک عنبر بھرا گیا تھا۔ جب ہوا چلتی تو مشک و عنبر کی خوشبو پورے شہر میں پھیل جاتی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ شداد نے محل کے چاروں طرف سونے کی اینٹوں سے 12,000 کمرے تعمیر کرائے اور ہر کمرے کو یاقوت اور ہیرے جواہرات سے مزین کیا گیا اور اطراف و جوانب سے خوبصورت اور جوان عورتوں کو وہاں لایا گیا۔ یہ عظیم و شان جنت نما شہر 500 سال میں مکمل ہوا اور شداد کو اس کی تکمیل کی اطلاع دی گئی۔ اطلاع ملتے ہی شداد بہت بڑا لشکر لے کر اپنی جنت کی جانب روانہ ہو گیا۔ ابھی شہر سے ایک منزل کے فاصلے پر تھا کہ اس نے ایک ہرن دیکھا جس کے پاؤں چاندی اور سینگ سونے کے تھے۔ ہرن کو دیکھ کر وہ لالچ میں آ گیا اور اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے اپنا گھوڑا لگا دیا۔ بھاگتے بھاگتے وہ اپنے لشکر سے جدا ہو گیا۔ اس نے شداد کو پکار کر کہا، شداد، تو نے عالیشان محل تعمیر کر کے یہ سمجھ لیا کہ اب تو موت کے پنجوں سے بھی آزاد ہو چکا ہے؟ یہ سن کر شداد کا رواں رواں کانپنے لگا اور اس نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ اس نے جواب دیا، میں ملک الموت ہوں۔ شداد نے کہا، اس وقت تمہیں مجھ سے کیا کام ہے اور میری راہ میں کیوں روڑے اٹکا رہے ہو؟ ملک الموت نے کہا، میں صحرا میں تیری روح قبض کرنے آیا ہوں۔ شداد نے کہا، مجھے کم از کم اتنی مہلت دے دو کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں۔ ملک الموت نے اجازت نہ دی، چنانچہ شداد گھوڑے سے گرا اور مر گیا اور اس کے لشکر نے ایک آسمانی چنگھاڑ سنی تو پورے کا پورا لشکر آن واحد میں ختم ہو گیا اور جنت جانے کے بجائے ملک عدم پہنچ گیا۔ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت سے پوچھا کہ روح قبض کرتے ہوئے تمہیں کبھی کسی پر ترس آیا؟ ملک الموت نے عرض کیا، جی ہاں، 2 دفعہ مجھے بڑا ترس آیا۔ پہلی دفعہ اس وقت جب سمندر میں ایک ماں اپنے شیرخوار بچے کے ہمراہ سفر کر رہی تھی۔ سمندر میں طوفان آیا، کشتی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ وہ ماں ایک تختے پر اپنے نوزائیدہ بچے کو سینے سے لگائے سمندر میں ہچکولے کھا رہی تھی۔ اس وقت مجھے آپ کا حکم ملا کہ اس عورت کی روح قبض کر لی جائے۔ چنانچہ میں نے اس عورت کی روح قبض کر لی اور وہ بچہ اس تختے پر اکیلا رہ گیا۔ پھر وہ تختہ ایک جزیرے پر جا لگا اور دوسری مرتبہ مجھے شداد کی روح قبض کرتے ہوئے بڑا ترس آیا۔ وہ تیرا دشمن تھا مگر اس نے بڑی محنت سے جنت تعمیر کرائی تھی اور تو نے اسے دیکھنے کا موقع تک نہ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ملک الموت، تو نے دونوں مرتبہ ایک ہی شخص پر ترس کھایا تھا۔ تختے پر جس بچے کو تو نے دیکھا تھا ہم نے اس کی پرورش کی، اسے عزت دی، اسے اقتدار دیا اور وہ بدبخت ہمارا منکر بن بیٹھا اور ہماری جنت کے مقابلے میں اپنی جنت تیار کرنے لگا۔ در حقیقت شداد ہی وہ شیرخوار بچہ تھا جس کی ماں کی روح تو نے قبض کی تھی۔ خدا کے انکار کا یہ نتیجہ تو دنیا میں ہے اور آخرت کا عذاب اس سے کہیں زیادہ ہے۔ دوستوں، اس عبرتناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بارہا مرتبہ سمجھایا لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ شداد کا انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پر غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے شداد ہو یا شدید، اس کو کسی کا انجام دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی اور حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے۔ قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ پھر بھی باز نہ آئے تو حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے روانہ ہو گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر خوفناک آندھی مسلط کر دی۔ وہ خوفناک آندھی اور طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ پوری قوم اپنے بلند ستونوں اور سونے اور چاندی کی عمارتوں سمیت زمین کے اندر دھسا دیے گئے اور غرق کر دیے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اس قدر دردناک عذاب نازل فرمایا کہ اس قوم کا نام و نشان تک نہ رہا۔ جس وادی کے اندر بڑے بڑے بلند و بالا محلات تھے، وہ تمام کی تمام وادی ایک ریت کے صحرا کے اندر تبدیل ہو گئی۔
قوم عاد کے اس علاقے کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح زمین کے اندر غرق کر دیا کہ وہاں پر صرف اور صرف ریت کے ٹیلے باقی بچے اور کسی بھی چیز کا نام و نشان نہ بچا۔ پیارے دوستوں، انسان اس دنیا میں ہمیشہ رہنا چاہتا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ وہ اس دنیا سے کبھی بھی جائے، اسی لیے وہ اپنے عیش و آرام کے لیے تمام چیزیں بناتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اسے جنت کا مزہ اسی دنیا میں مل جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں۔ جو اس دنیا میں آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن اس دنیا سے ضرور جانا ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ان واقعات سے سبق حاصل کرتے ہوئے اپنی آنے والی زندگی کے لیے اللہ پاک سے خوب دعائیں کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو تکبر سے بچائے اور ہمیشہ اپنے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔